أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواك إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وصدق قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. صدق الله العظيم. سورة يوسف حضرت يوسف عليه الصلاة والسلام کی تذکرہ سے بھری ہوئی ہے اور نحن نقص عليك احسن القصص اس سورت کے بارے میں ہے. حضرت یوسف علیہ السلام والسلام کا قصہ ہمارا یہاں تک پہنچا تھا. میں کچھ تھوڑا سا شروع کی بات عرض کر دوں. حضرت یوسف علیہ السلام والسلام کا حسن و جمال, پھر اللہ رب العزت کا ان کو تعبیر کا علم سکھانا, پھر اللہ رب العزت کا ان کو آزمائش میں ڈالنا, اپنے والد سے دور کر دینا اور پھر کنویں میں ڈالا جانا. کنویں میں ڈالنے کے بعد مصر کے اردن سے آنے والے قافلے کا حضرت یوسف کو اٹھانا اور پھر حضرت یوسف علیہ السلام والسلام کا کئی دفعہ بکنا اور بازاروں کے اندر بیچا جانا اور اس کے بعد عزیز مصر کا حضرت یوسف علیہ السلام والسلام کو خریدنا. حضرت یوسف علیہ السلام والسلام وہاں پر رہے اور رہنے کے بعد بلوغت کی عمر تک پہنچے. یہ بعض روایتوں کے مطابق 33 اور بعض کے مطابق 40 برس کی عمر میں پہنچے. جب یہ ہوا تو عزیز مصر کی بیوی جس کا مشہور نام زلیخا ہے اور غیر مشہور نام رحیل ہے, جو نام کی ہے, اللہ رب العزت نے اس خاتون کا نام قرآن میں ذکر نہیں کیا اس لیے کہ اس کے کچھ اور مناقب بھی ہیں جو کہ اچھائی کی طرف جاتے ہیں, لیکن اس طرف حسن یوسف ہے کہ جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اوتی یوسف شطر الحسن, کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو حسن کا ایک بڑا حصہ عطا کیا گیا تھا. بعض کے مطابق, بعض روایت کے مطابق اللہ رب العزت نے جب حسن کو بنایا تھا تو آدھا حصہ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت یوسف کو دیا اور بقیہ آدھا ساری کائنات کو دیا. تو ایسا حسن تھا کہ بڑھاپے کی عمر میں جا کے حضرت یوسف علیہ السلام اپنے چہرے کے اوپر نقاب لگا کے رکھتے تھے کہ کہیں کوئی دیکھ کر فتنے میں مبتلا نہ ہو جائے. تو جوانی کی عمر میں حسن کیسا ہوگا؟ تو حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی سمجھداری, فہم اور فراست اور دینداری کیسی تھی, اس کی ایک مثال یہاں پر اللہ رب العزت نے دی ہے. ورنہ تو یہ ایک ایسی چیز ہے کہ اس فیلڈ میں رہنے والے لوگ اس کو بہت اچھے سے سمجھتے ہیں اور جو دین کی فیلڈ میں ہوتے ہیں وہ اچھے سے سمجھ نہیں سکتے, لیکن اس کی فراست اور فہم ہر شخص حاصل ایسے کر سکتا ہے کہ جو کوئی شخص حسن و جمال کا کوئی پیکر اور نمونہ ہوتا ہے اس کے تذکرے ہر مقام اور ہر جگہ پہ چلتے ہیں. جو بس میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا, تو حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جو حسن کے پیکر تھے ان کا ذکر اور ان کو گناہ کی دعوت کہاں کہاں سے آئی ہوگی. ایک قصے کا ذکر اللہ نے قرآن میں کیا ہے, باقی تو احکامات مفسرین نے ذکر نہیں کیے. میں چونکہ میں خصص کو ذکر کر رہا ہوں
تو اس لیے قصے کے اعتبار سے ایک اندازن بات ذکر کر رہا ہوں. اللہ نے جو قرآن میں فرمایا کہ حضرت یوسف علیہ السلام عزیز مصر کے گھر کا سارا نظام دیکھتے تھے, میں نے اس کے اندر ساری تفصیلات آپ حضرات کو ذکر کر دی تھی کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ نے کیوں اس گھر میں لایا, وہ ساری تفصیلات پچھلے درس میں آ چکی ہیں. حضرت یوسف علیہ السلام کا خیال کرنے والی عزیز مصر کی اہلیہ جو کہ زلیخا کے نام سے مشہور ہیں, وراودت التی ہوا فی بیتہا, اس نے زلیخا نے حضرت یوسف علیہ السلام کو بہکایا, التی ہوا فی بیتہا جس کے گھر میں حضرت یوسف علیہ السلام تھے, نفس ہی ان کے نفس سے ان کو بہکانے کی کوشش کی, وغلقت الابواب اور دروازوں کو بند کر دیا, وقالت ہیت اور کہنے لگے کہ آؤ میرے پاس, قال معاذ اللہ, تو حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا اللہ کی پناہ, انہ ربی, بے شک وہ میرا پروردگار ہے, احسن مثواي, اس نے مجھے اچھا ٹھکانہ دیا ہے, انہ لا یفلح الظالمون, اور بے شک وہ ظالموں کو کامیاب نہیں کرتا. اللہ, یہ اس واقعے کی پیک ہے, یعنی اس واقعے کا ایک انتہائی مقام ہے, تو یہاں سے اس واقعے کی پیک شروع ہوتی ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعے میں اللہ رب العزت نے رومانس بھی ڈالا ہے, اللہ نے حکمت اور بصیرت بھی ڈالی ہے, اللہ نے سیاسی پیچے بھی ڈالے ہیں, سیاسی شکنجے بھی ڈالے ہیں, اور توحید کی دعوت اور علم کی انتہائی مقام کو بھی اس قصے کے اندر دکھایا ہے. جو ایک رومانوی پہلو ہے اس قصے کے اندر, وہ یہاں پر حضرت یوسف علیہ السلام کو عزیز مصر کی بیوی نے بہکانے کی کوشش کی ہے, اور عزیز مصر کی بیوی بھی اس کو غلط سمجھتی تھی. پہلے زمانے میں کچھ لوگ ایسے سمجھتے تھے کہ جیسے باندیوں پر تصرف اور اختیار ہے, کہیں بھی گناہ کا موقع ضرور ملتا ہے, کہیں اس کو جھوٹ بولنے کا موقع ملتا ہے, کہیں اس کو شہوت پوری کرنے کا موقع ملتا ہے, کہیں اس کو حرام پیسے کمانے کا موقع ملتا ہے, کہیں اس کو اپنی ناجائز خواہشات کی تکمیل کا موقع ملتا ہے, اور آج کل تو اس چیز کو ایک عام کر دیا اسمارٹ فون نے اور انٹرنیٹ کے فتنے نے کہ یہ چیز انسان کے اخلاقیات, انسان کی علمیات, انسان کی دینیات کو تباہ کر دیتی ہے. جو انٹرنیٹ کے فتنے میں پڑا ہے, جو یوٹیوب کے فتنے میں پڑا ہے, اور جو ننگی فلموں کے فتنے میں پڑا ہے, تو وہ اس کا ایک ایسا مریض بن جاتا ہے, خود کو جسٹیفائی کرنے کے بہانے تلاش کرتا رہتا ہے, لیکن ہوتا اللہ سے دور جاتا ہے, اللہ سے دور ہوتا جاتا ہے, اور پھر خود کو مطمئن کرنے کے لیے کبھی کچھ کرتا ہے, کبھی کچھ کرتا ہے. لیکن یہ دیکھو, اللہ رب العزت نے نمونہ دکھا دیا کہ دیکھو گناہ کی دعوت اس کو مل رہی ہے, کیسے کہ وہ غلقت الابواب, کے سارے کے سارے دروازے انہوں نے بند کر دیے. بہت سی باتیں اس کے اندر ہیں, کچھ تاریخی روایات ہیں ذوق سے خالی نہیں, جیسے مثلاً اس قسم کی روایات ہیں کہ لوگوں نے کہانی میں تھوڑا سا وہ کیا کہتے ہیں اس کو ٹوسٹ ڈالنے کے لیے, انہوں نے کہانی کو خوبصورت بنانے کے لیے وہ عجیب عجیب طرز کے واقعات ذکر کیے ہیں اور اس کی کچھ سندیں بھی ذکر کی ہیں, لیکن دراصل ایسا کچھ ہے نہیں. جیسے ان کی جو گھر تھا وہ سات دیواری والا تھا, سات دیواری والا کمرہ تھا, یعنی ایک کمرہ, پھر اس کے اندر دوسرا کمرہ, پھر اس میں تیسرا کمرہ, پھر اس میں چوتھا کمرہ, پھر اس میں پانچواں, پھر چھٹا, اور پھر ساتواں کمرہ. تو ساتواں کمرہ جو ہے وہ عزیز مصر کی بیوی یعنی زلیخا کا تھا, تو یہ ساتویں کمرے میں تھی, اور ساتوں کمروں کے جو دروازے تھے وہ ہر طرف سے کھلا کرتے تھے, تو سات پہلی تھی اس طریقے سے. تو لیکن یہ اصل میں ایسے زلیخا کے ساتھ نہیں تھا, البتہ جو بلقیس, ملکہ بلقیس, اس کا محل ایسا بند تھا کہ اس کے بارے میں ایسا گمان کیا جا سکتا ہے, اس لیے کہ اس محل کے اندر کوئی چیز آ نہیں سکتی تھی کہ کوئی اتنی راہداریاں پار کر کے کوئی چیز پہنچے, لیکن ومالی اللہ ارل حدودا, حدود وہاں پہنچی, اور جب بلقیس سو کے اٹھی ہے تو اس کے سامنے وہ خط رکھا ہوا تھا, اور جب اس نے اٹھایا انہ من سلیمان و انہ بسم اللہ الرحمن الرحیم,
تو وہ ایک واقعہ ہے جس سے سمجھ میں آتا ہے کہ واقعتاً کوئی کنجسٹڈ جگہ تھی، لیکن یہاں پر کوئی ایسی روایتوں کا ذکر نہیں ہے کہ سات دروازے تھے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام، جب بھاگے تو پہلا تالا ٹوٹا، پھر دوسرا ٹوٹا، پھر تیسرا ٹوٹا، پھر چوتھا ٹوٹا، پھر پانچواں ٹوٹا. تو یہ اس قسم کی باتیں ہیں، اور اس قسم کی باتوں سے ہم اپنے بات کے اندر کوئی مرچ مسالے ڈالنا نہیں چاہتے. اصل تو قرآن ہے، ہمیں کوئی بلا وجہ قسم کی مرچ مسالے ڈالنے کی عادت بھی نہیں ڈالنی چاہیے. قرآن مجید کو سمجھیں کہ اس میں یہ چیز دی کیوں ہے. اللہ نے بتایا ہے کہ میرے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر اس نوعیت کی آزمائشیں بھی آئی ہیں، یعنی صرف مار پٹائی والی اور صرف عقیدے کے خلاف اٹھنے والی آزمائشیں نہیں آئیں، بلکہ ایمان کو بھی آزمایا گیا ہے، شہوتوں کو بھی آزمایا گیا ہے. اور جو شخص اس کو کنٹرول کر لیتا ہے، شہوت صرف ایک شہوت نہیں ہے، شہوت سے مراد ہم سمجھتے ہیں سیکس، شہوت سے مراد صرف سیکس نہیں ہے، شہوت سے مراد ہر قسم کی غلط خواہش ہے. فلم دیکھنے کی خواہش یہ بھی شہوت ہے، غصے کی خواہش یہ بھی شہوت ہے، تکبر کی خواہش یہ بھی شہوت ہے. اسی طریقے سے یہ موبائل فون کا غلط استعمال یہ بھی ایک طرح کی شہوت ہے. تو وراولت التی ہوا فی بیتھا عن نفسہ وغلقت الابواب وقالت ہیت لک، اس نے گناہ کی دعوت دی ہے. قال معاذ اللہ، کہنے لگے کہ میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں. اللہ کچھ اور کہہ سکتے تھے، لیکن اللہ نے یہ بتایا کہ وہ گناہ کی خواہش اس درجے کی پہنچ گئی کہ گناہ تمہیں خود اپنے پاس بلا رہا ہے. یہ قصہ اللہ رب العزت نے صرف رومانس بھرنے کے لیے نہیں سنایا، آج کے نوجوانوں کو، مجھے اور آپ کو اور بوڑھوں کو پیغام ہے، ہمارے بچوں بچیوں کو پیغام ہے. دیکھو کوئی بھی نعرے شہوت چے کشد نور خدا، نعرے شہوت چے کشد نور خدا، شہوت کی آگ جو ہے وہ اللہ کی پناہ سے بجھ سکتی ہے، کبھی کسی اور ذریعے سے نہیں بجھ سکتی. حضرت مجدد ملت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جو بات ارشاد فرمائی، میں اس کو ڈھکے چھپے لفظوں میں عرض کرنے کی کوشش کرتا ہوں، اس لیے کہ بہت سی بچیاں، بہت سی خواتین وہ بھی سن رہی ہوتی ہیں، تو ہم واضح بات نہیں کر سکتے. فرمایا کہ دیکھو، اگر کوئی شخص لذت کی وجہ سے خواہش پوری کرتا ہے تو اس کی لذت کبھی بھی پوری نہیں، اور اگر کوئی شخص حاجت کی وجہ سے خواہش پوری کرتا ہے تو حاجت پوری ہو جاتی ہے. لہذا لذتوں کے غلام نہ بنو. ہاں جہاں حاجت ہے اس کو پورا کرو، جو حاجت ہے اس کو پورا کرو، ورنہ لذتوں کو اپنانے کے لیے جانور والا طریقہ اپناتے ہیں. شرم آتی وہ الفاظ بھی کہتے ہوئے، شرم آتی وہ باتیں بھی بتاتے ہوئے کہ کیمرے کے سامنے میری بیوی اس طریقے سے آئے اور کیمرے تصویریں کھینچتے ہیں اس گندی حالت میں، اور پھر لوگ کوئی دیکھ لیتے ہیں. اللہ، یہ جو شہوت ہے اللہ کی پناہ میں آنے سے بجھتی ہے، شہوت کا کوئی اور علاج نہیں. ہاں حاجت، انسان حاجت جہاں تک ہو حاجت کو پورا کرے، شہوتوں کے پیچھے چلے گا کبھی بھی پیٹ نہیں بھر سکتا، کبھی پیٹ نہیں بھر سکتا. حضرت حمید رحمۃ اللہ نے واضح فرمایا، ہمیں دنیا کے اندر اگر 1 کروڑ لوگ ہوں اور 1 کروڑ لوگوں سے حاجت پوری کی جائے اور 1 بجے تو اس کے بعد بھی جائے گا، یہ بھی چاہے گا کہ کیونکہ یہ اور اس کے بعد بھی پیٹ نہیں بھر سکتا. قرآن کا فیصلہ ہے. قالت ہی چلت، اس نے کہا یہ کام کرو. قال معاذ اللہ، کہ نہیں اللہ کی پناہ. 3 کام کیے اس نے. وراودت التی ہوا فی بیتھا عن نفسی، پہلا ورگ لایا، ٹھیک ہے. نمبر 2، وغلقت الابواب، سارے اسباب قائم کر دیے. وقالت ہی چلت، اور پھر شہوت کو بھڑکایا. 3 جواب دی. قال معاذ اللہ، اللہ کی پناہ پکڑتا ہوں. نمبر 1، انہ ربی احسن مثواي، اللہ کا ذکر کیا. نمبر 3، انہ لا یفلح الظالمون، اللہ کے عذاب کو یاد کیا. کوئی بھی گناہ سے بچنا چاہتا ہے، یہ 3 طریقے بتائے اللہ نے. اللہ نے قصے میں 3 قصے، میں نے اپنے مفتی نعیم صاحب گاؤں پر کہا، تم سے مجھے کچھ کنفیوژن تھی تو میں حضرت مفتی صاحب کے پاس حاضر ہوں، تمہیں نکل جاؤ، تمہاری ترجیحات تبدیل، یہ کہ نا جو انہوں نے دیکھا ہے وہ بتائیں گے. لیکن قرآن میں جب تدبر کرو گے تو وہ باتیں جو اللہ نے فرمائی ہیں تو میری اور تیری باتیں زیادہ مضبوط ہیں، اللہ کی بتائی ہوئی بات زیادہ مضبوط ہے. کوئی شخص پریشان ہے، کوئی شخص گناہ کی زندگی سے پریشان ہے، ارے میں کیا بتاؤں کہ
میں کھل کے بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن ننگی فلمیں دیکھنے میں بڑے بڑے برباد ہوئے، یوٹیوب دیکھنے میں بڑے بڑے برباد ہوئے، کارٹون دیکھنے میں بڑے بڑے برباد ہوئے۔ مکے مدینے میں اپنے بچوں کو قابو کرنے کے لیے کارٹون دکھا رہے ہیں۔ میں نے خود حرم شریف مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بچوں کو کارٹون تاکہ بچے بیٹھے رہے ہم عبادت کرتے ہیں۔ پتہ نہیں کیا سمجھے، دین کو مذاق سمجھا۔ قال معاذ اللہ، سب سے پہلے انسان اللہ سے پناہ مانگے۔ کیا پناہ مانگے؟ طریقہ کار بزرگوں نے سکھایا، اسی آیت کے ذیل میں سکھایا۔ میں کوئی نئی بات نہیں کر رہا، اپنے بڑوں کی بات نکل کر رہا ہوں کہ روزانہ اللہ سے مانگو، اللہ جی میں گنہگار ہوں، اللہ جی میں مجھ سے گناہ ہوں گے، آپ مجھے گناہوں سے بچائیں گے۔ ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو دعا مانگنے میں حد کر دی۔ کیا دعا مانگی؟ اللہ کے نبی کو اتنی پسند آئی کہ اے اللہ اگر میں گناہ نہ چھوڑوں تو آپ مجھے گریبان سے پکڑ کے گناہ سے الگ کرتے۔ کیسی پیاری بات ہے، اللہ سے گناہوں سے پناہ مانگے۔ گناہ سے نفرت واجب ہے، سمجھے؟ گناہ سے نفرت۔ دیکھو آج ایک طالب نے بہت اچھا سوال کیا، بہت اچھا سوال کیا، مجھے کہنے لگا کہ تم کہتے ہو، اسے تو آپ کہا، لیکن ہمارے تو فرماتے ہیں اپنے آپ کو آپ تو نہیں کہہ سکتے نا جی، تو تم کہتے ہو کہ گناہ سے نفرت واجب ہے، وہ میرا دل گناہ کرنے کو کرتا ہے، بہت کرتا ہے، کرتا نہیں ہو الحمدللہ، لیکن بہت کرتا ہے۔ تم کہتے ہو کہ گناہ سے نفرت واجب ہے، میں بس لہری سے پسایا کہ دیکھو آم کھاتے ہو نا پھر جی، آم کھا رہے نہ کھا رہے، کھا رہے کہ نہیں کھا رہے جی؟ آم کھاتے ہیں ٹھیک ہے، وہ آم دیکھنے میں بہت اچھا لگتا ہے، بہت ہی اچھا، بہت خوبصورت آم، لیکن اس کے اندر کیڑا لگا ہوا ہے، کھائے گا کوئی؟ کوئی کھائے؟ چلے کیڑا نہیں لگا ہوا، بہت ہی اچھا آم ہے، یہ لے جاؤ، لیکن حرام مال کا ہے، دل تو چاہے گا آم کھانے کو لیکن نہیں کھائے گا۔ میں نے ایک درزی کو دیکھا، میرا ایمان تازہ ہو گیا۔ اس کو جب بتایا کہ دیکھو یہ جو تمہارا یہ چیز جو تم کھا رہے ہو، کوئی سموسہ کھا رہا، بتایا کہ بھئی یہ جو تم کھا رہے ہو نا، کوئی پیچھے پروسیجر تھا تو سارا حصہ بڑا لمبا ہے، یہ مال جو ہے وہ حرام ہے، یقین کیجئے اس نے اپنے سامنے رکھا وہ سموسہ نہیں کھایا، رونے والا ہو گیا، نماز بھی نہیں پڑھتا، رونے والا ہو گیا، یار حرام کھاؤں، حرام نہیں کھاؤں گا، چاہے کتنا گندا ہو نماز نہیں پڑھتا، چاہے فلاں فلاں گندے کام کیے میں نے، بہت ہی گندے کام کیے، لیکن حرام نہیں کھاؤں گا، ہر دل میں اللہ نے رکھا ہے۔ تو اب اس کو کہو جی یہ آم ہے، بڑا خوبصورت ہے، بڑا خوبصورت آم ہے، ہمارے جو ملکہ الیزبت ہے، کون ہے ملکہ الیزبت کو جو آم سپلائی کرتے ہیں، اس نے ہمارے حضرت کو آم بھیجے، بڑے خوبصورت آم، بہت خوبصورت آم، کھاتے اس کے بھی اسی منہ سے ہیں، وہ بھی ایسے آم تھے جیسے ہمارے والے ہیں، بس بہت زیادہ خوبصورت ہیں، اسی وجہ ناچ کے تھوڑی کریں گے، تو سجا کے رکھیں گے، بڑے خوبصورت آم، بس وہ پیکنگ میں ہوتے ہیں تو اس لیے اچھے لگتے ہیں، خوبصورت لگتے ہیں، لیکن اگر پتہ چلے کہ وہ آم حرام کا ہے، دل کرے گا بس یہی کہ گناہ اچھا لگے گا، گناہ کی طرف کیوں، اللہ نے حکم، اللہ نے فرمایا اللہ حجور ہو سکو، لیکن جب تم مجھ سے پناہ مانگ، قال معاذ اللہ، جب تم اللہ سے پناہ، اللہ جی مجھے پناہ دیجئے، میں گناہ سے بچنا چاہتا ہوں، گناہ مجھے کھینچ لے گا، میں جانتا ہوں، گناہ مجھے، اللہ سے پناہ مانگتے رہو، اللہ سے پناہ مانگنا چھوڑنا نہیں، اللہ خود گناہ چھڑوا دیں گے۔ آگے یار، اگلی آیت میں یار، ایک دو آیتوں میں یار، سمجھ رہے ہو، اللہ سے پناہ مانگو، اللہ نے کر کے دکھایا، دیکھو قال معاذ اللہ، اور پھر اللہ نے فرمایا انہ من عبادنا المخلصین، جو پناہ مانگتا رہے گا وہ ایسا بن جائے گا۔ اللہ نے قصے کس لیے سنائے؟ اس لیے سنائے کہ لوگ انجوائے کرو، اس لیے نہیں سنائے، اس لیے سنائے ہیں کہ اس سے عبرت حاصل کرو، ان فی ذلک لعبرۃ لمن یخشی، جو اللہ سے ڈرتا ہے نا اس کو عبرت حاصل ہوگی،
جو اللہ سے ڈرتا نہیں ہے نہ ڈر رکھنے کا شوق رکھتا ہے. نمبر ایک. نمبر دو, انہ ربی احسن مثواہ. نمبر ایک, اللہ کی پناہ مانگے. نمبر دو, اللہ کی نعمتوں کو یاد کرے. نعمتیں یاد نہیں آتی تو کوئی ایک نعمت یاد کر لے. بطور مثال, بطور مثال یہ جو میں گناہ کر رہا ہوں, یہ جو گناہ میں کر رہا ہوں, اس گناہ کرنے کی طاقت کس نے دی ہے؟ اللہ نے دی. زبان سے جھوٹ بول کے حرام کمانے کی طاقت کس نے دی؟ جی اللہ نے دی ہے نا. اگر اللہ زبان ہی نہ دے دے. انہ ربی احسن مثواہ, یہ جو بد نظری کرنے کی طاقت ملی, اگر آنکھ ہی نہ ہوتی تو کیسے کرتا؟ انہ ربی احسن, اللہ کی نعمت کو یاد کر لے. یا اللہ کی نعمتوں کو یاد کر لے, سمجھ لیں جی. اللہ کی نعمتوں کو یاد کرے, کتنی بھی شہوت ہے, کتنا بھی گناہ کا تقاضا ہے پچھڑ جائے, کتنا بھی گناہ کا تقاضا ہے, چاہے بیوی مجبور کر رہی ہے کہ یہ چیز لا کے دو اور وہ چیز ناجائز ہے, اب اس کو اللہ کی نعمت یاد کرائے. بچے تنگ کر رہے ہیں کہ ابو یہ لا کے دو یہ لا کے دو, اس کو اللہ کی نعمت یاد کرائے, یقین کیجئے گا بچے خود بخود بدلی ہو جائیں. ایک دفعہ سے نہیں, محنت کرنی پڑتی, محنت ہوتی ہے. انہ لا یفلح الظالمون, اور وہ ظالم لوگوں کو فلاح نہیں دیتا. معلوم یہ ہوا کہ گناہ کرنے والا ظالم ہوتا ہے. گناہ کرنے والا اپنے اوپر ظلم کر رہا ہوتا ہے. انہ لا یفلح الظالمون, اور گناہ کرنے والے کو فلاح نہیں ملتی. اللہ کی پکڑ کو یاد کرے, یہ تین کام کرے, کتنا بڑا گناہ ہے یہ کیسا گناہ ہے آپ سب لوگ سمجھ سکتے ہیں, ساری خواتین سمجھ سکتی ہیں کہ کتنا خطرناک گناہ ہے جو اپنی طرف کھینچتا ہے. لیکن اس گناہ سے بچنے کے تین طریقے بتا دیے. اس سے بڑا کون سا گناہ ہوگا جی؟ ان کے چارمنگ کے حساب سے, کھینچنے کے اعتبار کے حساب سے, کہ ایک نوجوان ہے جو کہ بچپن سے در بدر ہے, کہیں اس سے محبت نہیں ملی, جہاں ملا نفرتیں ملی, جہاں ملا لوگوں نے بولیاں لگائیں, جہاں ملا اب ایک نبی کی اولاد غلام کی طرح زندگی گزار رہی ہے, اور اب اس کو محبت مل رہی ہے جذباتی اعتبار سے, اور عمر ایسی ہو چکی ہے اس عمر میں انسان کو محبت کی ضرورت. میرے سامنے یہ فیضان, جیسے فیضان یہ عمر ہے, میرے سامنے ایک نوجوان, ایک صاحب آئے, 35-40 سال عمر ہوگی, ٹوٹ ٹوٹ کے روئے. تقریباً میری اس سے 45 منٹ بعد ہی روک دو. کیوں؟ ابا مجھ سے پیار نہیں کرتے, چھوٹے بھائی کو سب دیتے ہیں, مجھے نہیں, چھوٹے بھائی کہ میرا خیال ہی نہیں. جب انسان کو دل پہ چوٹ لگتی نا جذباتی اعتبار سے, یا میں ہوں سب سے گھٹیا, میرا ہی کسی کو خیال نہیں, باقی سب کا ہے, تو اچھے خاصے لوگ ٹوٹ جاتے ہیں, یا مضبوط سے مضبوط ذہن والا جذبات سے ٹوٹ جاتا ہے. دیکھو ہمارے اندر جذبات ہیں, اللہ کا شکر ہے ہم پاکستانی ہندوستانی لوگ, ہمارے اندر اللہ نے جذبات رکھے ہیں. ابھی تک ہم, اللہ کا شکر ہے, وہ انگریز نہیں بنے کہ جس میں کوئی جذبات ہی نہیں ہے. ہمارے دل محبت مانگتے ہیں, ماں باپ کی محبت مانگتے ہیں, بیوی بچوں کی محبت مانگتے ہیں. خود میں نے فون سنا, ماں کہتی میرے بچے مجھ سے پیار نہیں کرتے, میں کیا کروں, مجھ سے ساری دولت لے لو لیکن کسی طریقے سے میرے بچے مجھ سے پیار کرنے لگے. میں محبت بہت بڑی چیز ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کو کہیں سے بھی نہیں ملی, جہاں سے ملے روزگار دیے گئے. اب یہاں سے مل رہی ہے محبت, زلیخا نے ایسا تھوڑی کیا. زلیخا نے پہلے مطالبے کیے, کرتی رہی, اور بالآخر جب دیکھا کہ یوسف علیہ السلام کہیں نیچے نہیں آ رہے, تو پھر اس نے انتہا کر دی, اور اس انتہا کو اللہ رب العزت نے ذکر فرمایا, ورنہ تمہیں یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا, اور آگے اس نے وہ کر بھی دیا. ورنہ اچانک سے عورت اتنا بڑا پائنترا تو نہیں بسن. انہ لا یفلح الظالمون, اس آیت میں اور بھی تفسیری نکات ہیں, میں اس میں نہیں جاتا. وہ تمام تفسیری نکات میں نے سورہ یوسف کے درس میں بیان کیے ہوئے ہیں. میں آگے بڑھتا ہوں. وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا, یہ آیت ایک معرفت لارہ ہے. اللہ آپ لوگوں کو دین کی نسبت سے ساری دنیا میں لے کے جائے, مجھے بھی لے کے جائے. جہاں آپ یقین کیجئے, مجھے نا بہت چڑ تھی انگریزی زبان سے, بہت چڑ تھی. میں نے مجھے بہت چڑ تھی انگریزی زبان, خبردار کوئی انگریزی زبان کی کتابیں ساری میں نے شارٹ کر دی, آگے پیچھے کر دی. تو وہ جو پڑھائی کی ضرورت تھی, بس وہ ہوا ایسے کہ درجہ رابعہ میں ہمارے مدرسے میں فرانس کے سفیر آئے,
दगड़ूंगा। वो बात कर रहा है किसी और को तो आती नहीं थी, मुझे आती थी जितनी थोड़ी बहुत आती थी, लेकिन दिल के अंदर अंग्रेजी से बहुत बहुत था, एक समझो बोझ की तरह था, अल्लाह ना करे बोझ हो, लेकिन एक तरीके से नहीं यार इन्होंने बहुत चंद एक मैंने किताबें पढ़ ली थी सईद हुसैन अहमद मदनी साहब रहमतुल्लाह अलैह की। सईद हुसैन अहमद मदनी साहब तो अंग्रेज से इतना चिढ़ते थे कि उनके यहाँ ये कपड़ा पहनना भी जायज नहीं था, जो अंग्रेजी मशीन पे कपड़ा बने हैं वो पहनना जायज भी नहीं है उनके नजर से। वो कहते जो कपड़ा खड्डियों पे बने वो पहनना जायज है, अंग्रेज की मशीनरी का बना हुआ कपड़ा पहनना भी जायज नहीं है। उनके नजदीक इतनी अंग्रेजों की नफरत थी, इसलिए कि अंग्रेजों में बहुत हमारी बड़ी तारीफ है बरेश शरीफ की, इतनी जानदार तारीफ है कि सारी दुनिया कटोरा लेके हिंदुस्तान के सामने खड़ी होती थी, और आज हिंदुस्तान यानी पाकिस्तान दुनिया के सामने कटोरा लेके खड़ा हो, ये हमारी करेंसी की कीमत बढ़ा दो। पहले हमारा जो एक सिक्का था, जो सबसे बड़ा सिक्का था, जानते हो वो कितना था? 102 तोले का सबसे बड़ा नोट था, 102 तोला सोने का, ठीक है। और सबसे जो छोटा था हमारा, सबसे छोटा, वो 55 तोले का था, 55 तोले सोने का, और इसके ढेर दुकानों के सामने लगे होते थे। तो हमारे उस्ताजी मौलाना तहसीन महमूद साहब, उन्होंने करके दिखाया कि इसको गिनते कैसे, कहा तुम सिक्के जमा करके लेके आना। तो सिक्के जमा करके लाया, तो उन्होंने करके दिखाया था, यूं उसको फेंकते थे और यूं हाथ मारते, ठक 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 ठक, यूं एक हाथ मारता था उस सिक्कों की सफ में, सिक्के यूं नीचे गिराते थे, हाथ मारता था, कहते 102 तोले के इधर, 82 तोले के इधर, 55 तोले के इधर, और फिर उसके नीचे दाने होते थे, वो दाने इधर, यानी इस हिसाब से कारोबार होता था। ये सिक्के होते थे दिनार, और फिर दिरहम की और कीमत होती थी, यानी 300 दिरहम से एक घराना पूरा महीना पूरा साल बेहतरीन खाता था। 300 दिरहम, 2 दिरहम की गाय आती थी। तो भाई ये हिंदुस्तान का हाल था, यानी दिरहम पे हम जैसे लोग रहते थे और दिनारों पे बड़े लोग नवाब लोग रहा करते थे। आपको सोचें कि मौलाना काजमी ननौतवी रहमतुल्लाह अलैह की जब शादी हुई है तो बच्ची का जितना वजन था उस वजन के बराबर उसको सोना पहनाया गया था। और हर शादी में ऐसे होता था, फिर उनके लिए सोना कोई मसला ही नहीं था, जब तो अंग्रेज की राल टपकती थी। तो मैं किधर निकल गया, हाँ अच्छा हाँ तो वो जब आया तो वो अरबी इबारतें ऐसे पढ़ रहा था और उसने सब तलबा को फंसाया, मुझे भी फंसाया मैं भी चुप करके साइड पे हो गया। मैंने कहा भाई आप वाला कम नहीं जाएगी, उसने हमें फिर लेक्चर वेक्चर भी दिए, तो तुम क्या समझते हो हमें कुछ भी नहीं आता। तो भाई जब आप अल्लाह करे कभी किसी ऐसे बंदे से पाला पड़े, एक तो ये ना नहीं मैं सूफी साहब हूं मुझे कुछ भी नहीं पता, हमारे मुफ्ती साहब से पूछ लो, एक तो ये है, ठीक है, ये तो बहुत आसान जवाब है, इसके लिए कोई कोर्स करने की जरूरत नहीं, ना खानका जाने की जरूरत है, साफ साफ कह दो, अब उसकी मर्जी हो जाए मुफ्ती साहब के बस। एक है कि बंदे तो बुद्धिमानी हो, थोड़ी अक्ल हो, थोड़ा इंसान हो, या मैं कुरान मेरी किताब है, मुफ्ती साहब की किताब नहीं, कुरान मेरी किताब है। कहते वलकद हम्मत बिही वह बिहा, कहते उसमें जी उस औरत ने इनका इरादा किया और इन्होंने उस औरत का इरादा किया, और नबी कैसे जिना का इरादा कर सकता है? तुम्हारा कुरान तो नबियों को खुद कह रहे थे, वो सही थोड़ी थे, दो नंबर थे, नाउज़ुबिल्लाह मिल जा रहे, तुम्हारा कुरान खुद कह रहा है, जब तुम्हारा कुरान खुद कह रहा है तुम्हारे नबी दो नंबर थे, तो फिर कर तो लिया ना इरादा, बाकी आगे अल्लाह ने बचाया। देखो समझो मेरे भाइयों, वलकद हम्मत बिही व हम्म बिहा, दोनों एक ही चीज है, एक चीज नहीं है। देखो लफ्ज हम इधर भी है, लफ्ज हम उधर भी है, हम का मतलब है इरादा करना, ठीक है। तो हम का लफ्ज जुलैखा के लिए भी और हम का लफ्ज हजरत यूसुफ के लिए भी है, ठीक है, दोनों के लिए। लेकिन जुलैखा के साथ जो हम का लफ्ज है ना, वो हम का जो लफ्ज है वो वलकद के साथ है, ठीक है। अगर दोनों का इरादा एक जैसा होता तो अल्लाह दो लफ्ज क्यों बोलते, अल्लाह एक ही लफ्ज बोलते हैं कि दोनों ने इरादा कर लिया लेकिन हमने यूसुफ को बचा लिया, ये होता ना। लेकिन अगर वलकद हम्मत बिही, बस तहकीक उस औरत ने उनका इरादा किया और उनका इरादा भी बन गया, समझ रहे। तो अल्लाह ने दोनों के इरादे को, औरत का इरादा और मर्द का इरादा और,
اس کا مطلب ہے کہ عورت کا ارادہ کچھ اور تھا اور مرد کا ارادہ کچھ اور تھا، سمجھ رہے؟ یعنی اس کے ارادے کا لیول اور تھا، اس کے ارادے کا لیول اور ہے. لیول کیسے؟ آپ خود دیکھیں، وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ، یہ دیکھیں اس کے لیے تین لفظ ہیں، وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ، تین لفظ ہیں، اور اس کے لیے هَمَّ بِهَا، اس کے لیے دو لفظ ہیں، سمجھ رہے ہو؟ اس کے لیے دو لفظ ہیں، ہونا چاہیے تھا دونوں کے لیے ایک لفظ، لیکن اللہ نے اس کے ارادے کو تین کے ساتھ ضرب دیا اور اس کے ارادے کو دو سے تقسیم کر دیا. بعد میں ذکر کیا، اس کا مطلب ہے کہ اس کا ارادہ اس کے ارادے کے اوپر تھا. لیکن کیا ہے، پھر کیا ہے، لولا ارآ برہان ربی، لیکن یہ ارادہ بھی اس وقت ہوتا اگر وہ اللہ کا برہان نہ دیکھتا. جب اس نے اللہ کا برہان دیکھ دیا تو کذالک لنصرف عنہ السوء والفحشاء، ہم نے ایسے ہی اس سے برائی کو اور اس سے فحشکاری کو دور کر دیا. یعنی ہم نے برائی اور فحشکاری کو اس کی طرف آنے ہی نہیں دیا. صرف ہمت کو دیکھ رہے ہو، اتنی لمبی آپ بات کو بھی تو دیکھو، سمجھ رہے نا؟ تو انسان کورا ہو کے نہ بیٹھے، سمجھیے قرآن کو کہ حضرت یوسف علیہ السلام کا جو ارادہ تھا وہ ارادہ کون سا تھا، اور زلیخا کا جو ارادہ تھا وہ ارادہ کون سا تھا. اب وہ سمجھیں، ابھی تو میں نے صرف آپ کو لفظوں کا بتایا، اب ارادہ سمجھیں. ارادہ یہ ہے، سفر چلتے ہیں، جا سکتے ہیں، ابھی کہہ رہے ہیں جا سکتے ہیں، ذہن میں تو ہے، تو یہ سفر جانے کا ثواب ہوگا؟ اگر ثواب ہو تو میں نظر دوں، ثواب ہوگا نہیں ہوگا؟ ٹھیک ہے. ایک ہوتا ہے خیال، ٹھیک ہے، اس کو کہتے ہیں خیال آنا، ٹھیک ہے. یہ خیال آنا کوئی بری بات نہیں ہے، وہ تو کسی کو بھی آ سکتا ہے. کیوں جی، آپ کو انگلینڈ جانے کا خیال نہیں آ سکتا؟ آ سکتا ہے. امریکہ جانے کا خیال نہیں آ سکتا؟ بالکل آ سکتا ہے، بالکل آ سکتا ہے، کوئی ایسی بات. لیکن اس خیال کہنے سے، مجھے سے ایک پینڈو آیا شہر میں، میں نے شہریوں کو الو بنا دیا، وہ کیسے، اور میں گن رہا تھا 1 2 3 4 5، میں تئی شمارتے گئے تو ایک شہری آیا، ایک منزل کی گننے کے 100 روپے ہیں، میں نے اس کو 500 روپے دے کے جان چھڑا لی. ارے 500 روپے دے کے جان چھڑا لی، اور میں 17ویں منزل کی تھا، میں نے اس کو 5ویں منزل بتائی، کیسے میں نے الو بنایا. ابھی بس نے تجھے الو بنایا، سمجھ رہے؟ تو بھائی دیکھو، سمجھو میری بات، کوئی کہہ دیا امریکہ والا، جی تم امریکہ آنے کے بارے میں سوچ رہے، پیسے نکالو، ٹکٹ کے پیسے نکالو. چلو ٹکٹ ملتا ہے 1000 روپے کا، تم چلو 100 روپے نکالو. کیوں بھائی، کوئی دے گا 100 روپے؟ کہ بھائی میں گیا تو نہیں ہوں، جب جاؤں گا تو پیسے میں خود ہی دے دوں گا، آپ اس کو چھوڑ دو، ہے نا جی. تو ایک یہ ارادہ ہے، ٹھیک ہے، ایک ارادہ کا مطلب ہے خیال، اور ایک ارادے کا مطلب ہے عزم. کسی گھر جانا ہے کہ نہیں جانا؟ اگر فیصل بھائی آدھے گھنٹے تک ختم نہیں کریں گے، میں تو اٹھ جاؤں گا، یہ ختم کریں نہ کریں میں تو چلا جاؤں گا، میں پیڑ پہ آدھا توڑ جاؤں گا، پھر وہیں سلائی کر جاؤں گا، ہے نا. یہ اس کو کیا کہتے ہیں؟ عزم کہتے ہیں. چاہے کچھ بھی ہو، گھر تو جانا ہے نا جی. ایک یہ عزم، زلیخا کا یہ عزم تھا، وہ تین الفاظ بتا رہے ہیں، اور حضرت یوسف علیہ السلام کا یہ تھا. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام کو بھی خیال آ سکتا ہے، گناہ نہیں کریں گے، خیال آ سکتا ہے. اور ایک مشین ہے، اور وہ کہے جی میں نے تو زنا نہیں کیا، میں بڑی پاک صاف ہوں، میں نے کوئی زنا نہیں کیا. تو ہم کہیں گے شاباش میری مشین، شاباش کہیں گے آپ اس میں؟ نہیں. اس میں ارادہ ہو اور وہ گناہ سے اپنے آپ کو بچائے، ایسے کو اجر ملتا ہے. کسی کا ارادہ ہی نہیں ہے، کسی کا ارادہ ہی نہیں ہے اور گناہ نہیں کیا، کسی کو موقع نہیں ملا اور گناہ نہیں کیا، اس میں تو کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. یہاں پر حضرت یوسف علیہ السلام کو بتایا کہ وہ فرشتے نہیں ہیں، وہ انسان ہیں، ہم بیاہ ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ گناہ سے بچے. لہذا تمہیں بھی ارادہ آئے تو گھبرانے کی بات نہیں ہے، جیسے وہ بچ گئے تھے ایسے تم بھی بچ جانا. لولا ارآ برہان ربی، اگر وہ اپنے پروردگار کا برہان نہ دیکھ لیتے. دیکھو ایک ہوتا ہے دلیل، ایک ہوتا ہے برہان.
ٹھیک ہے. دلیل دلیل یہ یار میں نے نا کارپینٹر سے دروازے بنوائے. ارے جھوٹ بولتا ہے جھوٹ بھائی یار, یہ رسید دیکھ لے بنوائے. اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے کہتے ہیں دلیل, ٹھیک ہے. اور ایک یار میں کارپینٹر سے دروازے بنوا رہا ہوں, بکواس میں چل میرے ساتھ. اس کو گاڑی پہ بٹھایا کر یار دیکھ یہ کارپینٹر دروازے بنوا رہا کہ نہیں بنا رہا, جھوٹ بول رہا ہوں. اسے کہتے ہیں برہان, وہ دلیل جو کہ وہ بات جو کہ دلائل دیے جائے صغرا کبرا ملایا جائے تو اس کو کہتے ہیں دلیل, اور وہ جو آنکھوں سے دکھا دی جائے اس کو کہتے ہیں برہان. لولا ارآ برہان ربی, اگر وہ اپنے پروردگار کا برہان نہ دیکھ لیتے تو کیا ہوتا, وہ اس ہم میں مبتلا ہو جاتے. انہوں نے اپنے پروردگار کا برہان دیکھ لیا لہذا وہ اس ہم میں اس ارادے میں مبتلا نہیں ہوئے. سمجھ رہے بھائی؟ اور اللہ کا برہان کب دکھائی دے جائے؟ جب وہ اوپر کے تین اعمال کیے جائیں, اللہ کی پناہ مانگی جائے, اللہ کے انعامات کو یاد کیا جائے, اور اللہ کی ناراضگی کو یاد کیا جائے. جب یہ تین چیزیں تو اللہ کا برہان نظر آتا ہے. بہت سے مفسرین نے بہت سی باتیں کی ہیں, حضرت یعقوب علیہ السلام ان کو نظر آ گئے تھے, اور بھی بہت سی چیزیں کہ اللہ رب العزت نے ایک آیت وہاں پر لکھی ہوئی دکھا دی حضرت یوسف علیہ السلام السلام کو. کس نے کہا کہ زلیخا نے وہاں ایک بک تھا اس کے اوپر کپڑا ڈالا, جب کپڑا ڈالا تو حضرت یوسف نے پوچھا اس پہ کپڑا کیوں ڈالا, کہ یہ میرا معبود ہے میں اس کے سامنے یہ غلط کام نہیں کر سکتی. تو حضرت یوسف نے کہا تو میرا معبود تو اس سے زیادہ برحق ہے کہ اس سے حیا کی جائے, اس سے شرم کی جائے. چنانچہ حضرت یوسف علیہ السلام السلام بھاگے ہیں اور دروازہ خود بخود کھل گیا. تو یہ بہت سے لوگ, لیکن ہمارے ایک بزرگ ہیں انہوں نے فرمایا کہ ایک بزرگ نے اللہ سے حرم شریف میں بہت دعا مانگی, بہت دعا مانگی, اے اللہ کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو کیا برہان نظر آیا تھا. میں تفسیر نہیں کر رہا, کوئی حجت نہیں ہے یہ بات, خواب حجت نہیں ہوتے, بس ایک نصیحت کے لیے کیونکہ انہوں نے سنائی ہے تو اس لیے میں اس کے ذیل میں عرض کر رہا ہوں کہ انہوں نے بتایا کہ میں نے خواب دیکھا جو حضرت یوسف علیہ السلام السلام نے دیکھا تھا کہ اللہ رب العزت نے زناکار لوگوں کا انجام دکھایا کہ کس طریقے سے ان عورتوں کی چھاتیاں گنبد کی جتنی بڑی بنی ہوئی ہیں اور اس کے اندر اتنے بڑے بڑے سانپ اور بچھو ہیں جو ان کو ٹس رہے ہیں, ان کو کاٹ رہے ہیں اور وہ درد سے بل بلا رہے ہیں, ایسے زانی کے پیٹ کے اندر ایسے سانپ اور بچھو بھرے ہوئے ہیں, پھر ان کو ایسے ایسے کمروں میں بند رکھا ہوا ہے کہ جب وہ کمرے کھلتے ہیں تو جہنمی پناہ مانگتے ہیں, اللہ ہمیں ان کمروں میں مت ڈالیے, ہمیں ان کمروں سے دور رکھیے. جہنم خود ان کمروں سے پناہ مانگتی ہے, وہ اتنے خطرناک اور اتنے عذاب والے کمرے ہیں اور ان کمروں میں زناکار لوگوں کو رکھا جائے گا. اللہ تو یہ دکھایا گیا حضرت یوسف علیہ السلام کو, جب یہ دکھایا گیا حضرت یوسف علیہ السلام کو تو وہاں سے بھاگ. کذالک لنصرف عنہ السوء والفحشاء, ہم نے ان سے برائی کو ان سے فحشکاری کو دور کر دیا. حضرت یوسف کو بچا نہیں لیا, یوسف علیہ السلام کو بچا لیا ہم نے نہیں, بلکہ کذالک لنصرف عنہ السوء, برائی اس کو اس سے دور کر دیا. کیوں؟ انہ من عبادنا المخلصین, بے شک وہ ہمارے چنے ہوئے بندوں میں سے. ایک ہے لفظ مخلصین, ایک ہے مخلصین, کیا ہے لفظ مخلصین, ایک ہے مخلصین. مخلص اور مخلص ان دونوں میں کیا فرق ہے اس کو سمجھے. مخلص وہ ہے جو کہ مرکز ہے, اور مخلص وہ ہے جو ان مرکز کے پاس آتے ہیں. جیسے حضرت والا رحمت اللہ علیہ مخلص, اور میں صرف سمجھانے کے لیے آیت کی تفسیر نہیں کر رہا, لفظ کو سمجھانے کے لیے, حضرت والا رحمت اللہ علیہ مخلص اور ان کے جو قریب میں آتے ہیں موریدین جو ان سے دین سیکھتے ہیں وہ مخلص. سمجھے؟ تو انہ من عبادنا المخلصین, جب کوئی شخص گناہ سے اپنے آپ کو بار بار بچاتا ہے اللہ ایسے شخص کو مخلص ضرور بناتے ہیں. جو اپنے آپ کو گناہ سے بچاتا ہے اللہ دنیاوی سلے کے اعتبار سے اس کو مخلص بنا کے رہتے ہیں. پہلے وہ مخلص بنتا ہے,
کسی اللہ والے کی صحبت میں جانے سے، گناہوں سے بچنے سے وہ مخلص بھی بن جاتا ہے، اللہ اس کو مخلص بنا دیتے ہیں. اللہ تعالی ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل فرمائے. واستبق الباب، آگے چلے تب تو نہیں گئے جی. واستبق الباب، دونوں بھاگے باب دروازے تک. وقدت قمیصہ من دبر، اور قمیص اس کی پیچھے سے پکڑی. والفیا سیدہ حالت، وقدت قمیصہ کہ اس کو پیچھے سے قمیص کو پیچھے سے پکڑ کے کھینچا. آپ خود سوچیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام ایسے بھاگے ہیں تو ان کا کرتا، اتنی تیزی سے بھاگے ہیں کہ ان کا کرتا مبارک پیچھے سے اڑا ہے اور وہ زلیخا کے ہاتھ میں آ گیا. وقدت قمیصہ من دبر، پیچھے سے بڑی کھینچا. والفیا سیدہ حالت الباب، لدن باپ اگر دروازے کے کنارے. وہ الفیا، تو پایا سیدہا، اس عورت کے خاوند کو. الل باپ، دیکھو اللہ کیسے عورت کو چھپا رہے ہیں. وہ کیا کر رہی ہے؟ اللہ کے نبی پہ ہاتھ ڈال رہی ہے اور اللہ اس کو چھپا رہا ہے. سیدہا سیدہا، اس کا خاوند، اس کا خاوند. کئی نام لیا اللہ نے زلیخا کا، اللہ نے کئی نام لے لیا کہ میں اپنی بندی کا نام نہیں لوں گا. اللہ کیسے اس کو چھپا رہے؟ چونکہ بعد میں روایات میں چونکہ اس کا نام آیا تو ہم آسانی کے لیے، یاد دہانی کے لیے ذکر کرتے ہیں، اس کو بدنام کرنے کے لیے اس کا نام ذکر نہیں کرتے. وہ الفا، لیکن اللہ رب العزت نے کیسے اپنے بندوں سے پیار جتایا کہ وہ نبی پر ہاتھ ڈال رہی ہے، شیطان کا کارکن بن رہی ہے، اپنے شوہر سے خیانت کر رہی ہے اور اللہ ابھی بھی اس کا نام چھپا رہا ہے. جو بندہ چھپ کے گناہ کرتا ہے اللہ اس کی چھپی ہوئی توبہ کے انتظار پہ ہوتے ہیں. جو بندہ سرعام گناہ کرتا ہے اللہ اس کی دو توبہ کا انتظار کرتے ہیں، ایک چھپی ہوئی توبہ کا انتظار کرتے ہیں، ایک سرعام توبہ کا انتظار فرماتے ہیں. اگر وہ سرعام توبہ نہیں بھی کرتا اللہ انفرادی توبہ کو بھی قبول فرما دیتے ہیں. لیکن بہرحال جو قاعدہ ہے وہ قاعدہ ہے کہ جو الاعلانیہ تو بالاعلانیہ، السر بالسر، کہ چھپے ہوئے گناہ کی توبہ بھی چھپی ہوتی ہے اور اعلانیہ گناہ کی توبہ بھی اعلانیہ ہوتی ہے. تو الفا یا سیدہا لدل قالت، تو فوراً فیصلہ بدلا. قالت یعنی اس عورت نے کہا، ما جزا، اس بندے کا کیا ٹھکانہ ہونا چاہیے، من اراد باہلک سوء، جس نے آپ کے گھر والوں کے ساتھ برائی کا ارادہ کیا. الا ان یسجن، اے زلیخا عاشق تھی حضرت یوسف علیہ السلام کی، فوراً بولی کہ جیل میں ڈال دو، یہ نہیں کہا قتل کر دو، کیونکہ یہ جرم تو بہت بڑا تھا، عزت پہ ہاتھ ڈالنے کا انجام تو کہیں بھی سوائے مارنے کے اور کچھ نہیں ہوتا عام طور پہ. تو شریعت نے آزادی دی کہ اگر وہ غیر شاد شدہ تو کوڑے لگا دو، ورنہ رجم کرنا ہے. الا ان یسجن او عذاب، یا اس کی پٹائی لگائی جائے، یا اس کو قید میں ڈال دیا جائے. یہ نہیں کہا تو فوراً اس کو مار دو، اس کو چھوڑنا نہیں. بھائی اگر اپنا گناہ چھپانا ہے تو طریقہ یہ نا کہ سامنے والے کو ختم کر دیا جائے. بادشاہوں کے لیے ایک بندے کو مارنا کیا، وہ ہزاروں بندے ویسے مار دیتے ہیں. بادشاہوں ملکاؤں کے لیے فوراً کیا بولی، یہ نقطہ میرے ذہن میں ہے ابھی، یہ کوئی نقطہ ہے، کوئی تفسیر نہیں ہے. الا ایوس جانا، اس نے کہا نہیں اس کو قید میں ڈال دیا جائے، اور عذاب علیم، یا دردناک عذاب ہو. اب بہت مفسرین نے اس بات کو یہاں پہ ذکر کیا ہے، ہونا تو یہ چاہیے عزیز مصر کو غصہ چڑھ جائے اور جس کے اوپر اترے، لیکن عزیز مصر کو غصہ نہیں چڑھا، اس نے بڑی سمجھداری سے کام کیا، نہ اس کو غصہ چڑھا. کیوں؟ اللہ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو ایک خاص مقام تک پہنچانا. کہتا قال ہی ابا وجدنی عن نفسی، اب دیکھیں اللہ کے پیارے بندے، حضرت یوسف علیہ السلام نے کچھ بھی نہیں کہا، کچھ بھی نہیں. حضرت یوسف علیہ السلام بھی دیکھ رہے ہیں، ان کو سمجھ میں آ گیا معاملہ کوئی گڑبڑ ہے، اور فوراً زلیخا نے کہہ دیا، حضرت یوسف پر الزام لگا دیا، تہمت لگا دی. تو حضرت یوسف علیہ السلام نے فوراً کہا ہی راودتنی عن نفسی، یہ نہیں کہا کہ تیری بیوی نے مجھے ورگلایا، یا انہوں نے مجھے ورگلایا ہے میرے نفس سے. یہ نہیں کہا انہوں نے فیشن کر کے، انہوں نے یہ کر کے میرے ناک میں دم کر دی اور مجھے پاگل بنانے کی کوشش کی. ہی راودتنی عن نفسی، بس اس نے مجھے بہکایا ہے میری جان سے، میری جان سے مجھے بہکایا ہے. اور صفائی پیش کی،
یہاں سمجھ میں آیا کہ اگر کہیں کوئی مسئلہ ہو تو صوفی اللہ دکھتا بن کے نہیں رہنا، ٹھیک ہے، اپنی صفائی پیش کرنا، کہیں خاموش نہیں رہنا، اپنی صفائی پیش کرنا، یہ انبیاء کی سنت، انبیاء کا طریقہ ہے. اللہ نے دنیا کو دار الاسباب بنایا. میں جی چپ بیٹھی رہی، میرے شور کے کان سانس میں بھر دیے، میں کیا کرتی. جی آپ کو مناسب موقع دیکھ کر بات واضح کرنی چاہیے، کمیونیکیٹ کرنا چاہیے شوہر کو. ایسے ہی بہو شوہر کے کان بھر رہی ہے، بھر رہی ہے، بھر رہی ہے، بھر رہی ہے، تو ساس کو بات نہیں بیٹا لڑائی ہوئی تھی، اتنی بات ہوئی ہے، اب بہو کو کتنی لگی ہے وہ آپ بتا، آپ دیکھ لیں، آپس میں لڑائی ہو جاتی ہے، کوئی ایسا نہیں. تو ہی آواز وقت نہیں. حضرت یوسف علیہ السلام والسلام نے اتنا کہا. اس کے بعد ایک نئی کہانی ہے کہ وشاہد شاہد من اہلھا. یہ ایک بڑا زبردست موضوع ہے. تقریباً 9 بچے ایسے ہیں جو اپنی ماں کے گود میں بولے ہیں. ان میں ایک یہ بچہ بھی ہے. کچھ تفسیر روایات اور کچھ اختلافات ہیں، انشاءاللہ اس کو اگلے درس پہ موقوف کرتے ہیں. ایک طویل موضوع ہے، میں ابھی مختصر کر کے ذکر کروں گا تو مزہ نہیں آئے گا، اس کی سیر حاصل بحث نہیں ہو سکی. اللہ مجھے، اللہ آپ کو، اللہ ہم سب کو اس قصے سے سبق لینے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کا جو ہم نے حصہ پڑھا ہے، بس اس سے اتنا سمجھ لیں کہ اپنے آپ کو اگر گناہ سے بچنے کا ارادہ انسان کر لے تو انسان کے لیے بند دروازے بھی کھل جاتے ہیں، بند دروازے بھی کھل جاتے ہیں. وہ یہ مایوس ہوتا ہے، اللہ مایوسوں کے دریاؤں کو، مایوسی کی دیواروں کو دریاؤں سے توڑ دیتے ہیں. وہ جو ایک قطرے کے لیے ترس رہا ہوتا ہے، اللہ سمندر پلا کے تسلی دیتے ہیں. تو کوئی آگے پڑھے ہمت کرے. اللہ سے مسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء اکرم الانبیاء والمرسلین. اللہ جو کہا ہے، سنا ہے، کہنے والے، کہنے والا، سننے والے محتاج ہیں. اللہ ہم سب کی بکری بنا دیجیے، اللہ ہم سب کی بکری بنا دیجیے. اس قرآن کے درس کو، حضرت یوسف علیہ السلام کے مبارک ترین کیونکہ پاک قصے کو ہم نے آج کچھ سمجھنے کی، سیکھنے کی کوشش کی، اللہ ہمارے دلوں میں اتار دیجیے. ہمیں گناہوں کا غلام بننے سے بچائیں گے، نفس کا غلام بننے سے بچائیں گے، گندی خواہشات کا غلام بننے سے بچائیے، نفس کی سازشوں کو سمجھنے والا بنائیے، نفس کی خرافات کو سمجھنے والا بنائیے. ہمیں ہمارے نفس کے حوالے مت کیجیے، ہمیں اپنے حوالے کیجیے، ہمیں ہمارے نفس کے حوالے نہ کیجیے. وہ ذلیل ہے، بکار ہے، تغباس ہے، گناہ کروانے والا ہے، تجھ سے دور لے جانے والا ہے. ہم تجھ سے دور جانا نہیں چاہتے، ہمیں اپنے پیار کی دولت عطا فرمائیے، ہمیں اپنے تعلق کی دولت عطا فرمائیے. آپ ہمارے ہو جائیے، ہمارے قلب میں آ جائیے، ہمارے دل میں جگہ بنا دیجیے. آ جا میری آنکھوں میں، سما جا میرے دل میں. اے اللہ، ہم ہمارے دل میں آ جائیے، اپنا نام لینے کی توفیق عطا فرمائیے، اپنی پناہ پکڑنے کی توفیق عطا فرمائیے، اپنے عذاب اور غصے کو یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائیے. اے دونوں جہانوں کے مالک، ہم سب کی جملہ مقاصد حسن، جملہ دعاؤں کو قبول فرما لیجیے. اے مولا کریم، جو جن جن لوگوں نے حاجت کی درخواست، حاجت کے لیے دعا کی درخواست کی ہے، اللہ آپ سب کی حاجتوں کو سننے والے ہیں، آپ سب کی حاجتوں کو جاننے والے ہیں. خاص ہمارے خالد بھائی، اے اللہ ان کا کچھ مکے میں مسئلہ ہے، اے اللہ ان کا وہ منظوری کروا دیجیے، انٹری کی منظوری کروا دیجیے. اے اللہ، محض اپنے فضل و عنایت سے منظوری کروا دیجیے، پریشانیوں سے بچا لیجیے، تکلیفوں سے بچا لیجیے. اے مولا کریم، اے دونوں جہانوں کے پالنہار، اے دونوں جہانوں کے پروردگار، ان کا کام بنا دیجیے. ہمارے خالد محسن بھائی پریشان ہے روزگار روزی کے حوالے سے، غیب سے مدد فرما دیجیے. ہمارے نعمان بھائی کے بیٹے عبداللہ کو حسن کو صحت کلی عطا فرمائیے. ہمارے فاروق بھائی کے لیے کو صحت کلی عطا فرمائیے، صحت کامل عاجل مستمر کا عطا فرمائیے، صحت کی بارش نازک فرما دیجیے، صحت کی بارش نازک فرما دیجیے. اے مالک، آپ مسبب الاسباب ہیں، آپ ہی اسباب ہیں، آپ کے حکم کا نام اسباب ہے، سبب کچھ نہیں ہے. آپ کے حکم کا نام صحت ہے، صحت کچھ نہیں ہے.
آپ کے حکم کا نام ہے صحت، آپ کے حکم کا نام ہے تندرستی، آپ کے حکم کا نام ہے شفا، آپ کے حکم کا نام ہے عافیت. اے اللہ حکم فرما دیجیے، اللہ حکم فرما دیجیے، صحت کی بارش نازل کرنا چاہیے. ہمارے محمد بھائی کے والدہ محترمہ، ان کے والد صاحب، سب کے جملہ مقاصد حسنہ پورے فرمائیے. صحت گلی کی بارش فرما دیجیے. ہمارے آصف بھائی کو نارینہ صالح اولاد کی دولت سے نوازیے. ایک دو بات آپ کو بتا دوں جی، جتنی دیر میں خواتین نکلتے ہیں، اپنے بچوں کو موبائل فون سے بچائیں، اسمارٹ فون سے بچائیں. اسمارٹ فون سے ریز نکلتی ہے، اور جو بچے اسمارٹ فون دیکھتے ہیں یا ٹیب دیکھتے ہیں تو ریز ان کے دماغ پہ بہت جلدی اثر کرتی ہے. بچوں کی ہڈیاں کمزور ہوتی ہیں، ان کا دماغ کمزور ہوتا ہے. لہذا جو یہ 14-18 سال سے کم عمر کے بچے ہوتے ہیں، جو بالکل چھوٹے بچے جیسے 5-6 سال کے بچے، ان کے لیے تو موبائل فون ویسے ہی زہر ہے. کئی اموات ہو چکی ہیں پاکستان میں، باہر ملکوں میں تو میرے اپنے جاننے والوں نے، جو میرے اپنے جاننے والے ان نے بتایا کہ غصہ آیا، بچے کو اون میں ڈال کے وہ چلا دیا. اتنے ظالم لوگ. گاڑی انشورنس ہے، کسی لڑکے نے کہا میں تم سے شادی کروں گا لیکن تمہارا بچہ مجھے قبول نہیں، بچے کو گاڑی میں ڈالا، گاڑی دریا میں ڈال دی، انشورنس کی گاڑی واپس مل گئی، بچہ بہت ہو گیا. ان کے دل میں تو رحم ہے ہی نہیں. انسان جسے کہتے ہیں، اور دل ہی نہیں کہتا کوئی ان کو انسان کہے، لیکن ہم کسی سے نفرت نہیں کرتے. لیکن جب اس طرح کے بے شمار واقعات ہم کیا کریں، کہنے کو بڑے رقم دل ہو، لیکن ایسے ایسے دل ہلا دینے والے، دل خراش بیسوں واقعات تو مجھے پتا ہے جو میں جانتا ہوں. تو ان کی بات نہیں کرتا ہمیں، ہم تو اپنے بچوں سے محبت کرتے ہیں. کئی بچے پیرالائز ہو چکے، کئی بچے. ہر ڈاکٹر، جس ڈاکٹر سے میں ملا ہوں، میں یہ اپنے خانقاہی ڈاکٹروں کی بات نہیں کر رہا، چلو یہ تو خانقاہ کی وجہ سے دین کے قریب ہے، تو اس وجہ سے جو ڈاکٹر باہر کے ہیں، جس نے بچے کو موبائل تو نہیں دکھا، نے کہا الحمد للہ نہیں دکھا، بس شکر ہے مولوی صاحب، ورنہ ہمیں 100% یہ کمپلین ہے. آنکھ کا مسئلہ ہے، دماغ کا مسئلہ ہے، کان کا مسئلہ ہے، بنیادی مسئلہ. اور یہ جو کان اور دماغ کا مسئلہ ہے، یہ بچوں کو سیدھا چلنے نہیں دیتا. دیکھیے کئی بچے ایسے جن کی ایک ٹانگ مڑ چکی، ایک ٹانگ مڑ چکی ہے، وہ کیا ہے، وہ ٹانگ پیرالائز ہو چکی، اس لیے کہ کان کے پیچھے ایک چھوٹا دماغ ہوتا ہے، موبائل فون ڈائریکٹ اس پہ افیکٹ کرتا ہے، اور پھر وہ میڈوبلا اور کوبلا نگیٹو پہ اثر کرتا ہے، جس سے نقصان ہوتا ہے. جس سے بچے پیرالائز ہوتے ہیں اور ڈرتے ہیں، فٹس پڑتے ہیں، مستقل فٹس پڑتے ہیں. جو ماں باپ بچوں کے قریب رہتے ہیں، موبائل فون چلانے پہ رہتے ہیں، سوچے ڈاکٹر منع کرتے. میری تحقیق نہیں ہے، بس مجھے جن ڈاکٹر نے بتایا، ڈاکٹر منع کرتے ہیں اور سختی سے منع کرتے ہیں. بچوں کو فزیکل ایکٹیویٹی میں لگایا، بچوں کو ہفتے میں ایک بار باہر گیا، ہمارے قریب ٹینک جو ہے مان لیجیے، میں نے بے بھاگو کرو، تھوڑا سا بھاگو، ان کو فٹ بال کھلائیں، تھوڑا غبارے لے دیں، گاڑیاں لے دیں، کہ وہ چل رہے ہیں، ان کا جسم حرکت کرے، ان کو پسینہ آئے. بچوں سے پیار کرتے ہیں، ان کو اے سی میں رکھتے ہیں تاکہ بچوں کو پسینہ نہ آ جائے، تاکہ نہیں یہ وہ ٹھیک ہے، لیکن ان کی فزیکل ایکٹیویٹی کریں، تھوڑا سا باہر نکلیں، کچھ تھوڑا سا آگے پیچھے کھلائیں، کسی پارک میں لے کے جائیں جہاں بچے بھاگے دوڑے. موبائل فون سے خود کو تو بچانا ہی بچانا، لیکن میں یہ بات کئی جگہ سنا چکا ہوں، جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کئی سنا، لیکن میرا ایک میں چونکہ ایک دو دفعہ سنائی ہے تو مجھے کوئی تجربہ نہیں، کسی نے مجھے رپورٹ وغیرہ نہیں دی، لیکن مجھے تجربہ ہے کہ یہ باتیں ایک دو دن کے لیے اثر کرتی ہیں، اس کے بعد ختم ہو جاتی ہیں. کیوں؟ وجہ کیا؟ یہ حل نہیں ہے. حل وہی ہے جو ہمارے اکابرین نے لکھ دیا قرآن سے اخذ کر کے، کہ ہر مسئلے کا حل اللہ کا ڈر ہے. دیکھو اس سے الٹرا وائلٹ ریز نکلتی ہیں، کل کو جدید اسمارٹ فون آ جائیں گے جس میں الٹرا وائلٹ ریز نہیں نکلے گی، ہم پھر بچوں کو دکھائیں گے، ہاں جی، بچوں کا جو ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے، ان کا جو دماغ خراب ہو رہا ہے، جو بچہ چاہیے. ڈاکٹر نے یہ بھی بتایا کہ جو بچے ناخن کھاتے ہیں، جسم چلاتے ہیں، ایک بچہ ایسے بھی دیکھا، جو سیل ہوتا ہے، سیل کتنا سخت ہوتا ہے، یہ جو بیٹریز ہوتی ہیں، تو وہ تک چبا رہا ہے، سریے تک چبا رہا ہے. کیوں چبا رہا ہے؟ تو بھائی ریز نے دماغ پہ اثر کیا، وہ ہر چیز چبا رہا ہے، ہر چیز منہ میں ڈال کے، پورا پورا کرتا یعنی کہ پورا پورا بازو نکال کے پورا منہ میں ڈال کے چبا رہا ہے. کیا ہے؟ تو بھائی یہ اپنے بچوں کو موبائل فون سے بچائیں، اس چیز کے لیے نہ بچائیں
اس چیز کے لیے بچائیں کہ اگر آج یہ موبائل فون کے قریب رہیں گے تو اللہ سے دور ہو جائیں گے. موبائل فون میں میری مرضی کی چیز آتی ہے؟ موبائل فون میں تو وہ ان کی مرضی کی چیز آتی ہے جو موبائل فون میں چیزیں ڈالتے ہیں, ان کی مرضی کی چیز آتی ہے. آپ چلو یوٹیوب میں سلیکٹ کر کے وہ کی سلیکٹ کر کے ایم آئی ایس کے اسٹوڈیو کے اسلامی کارٹون ڈال دیں گے, اس کے جو اس سے جو ریلیٹڈ ہے سی اے آر کار سے جو ریلیٹڈ ہے, کارٹون کی اسپیلنگ کار ہی آپ لکھیں گے نا, کارٹون کارٹون جب آپ لکھیں گے سی اے آر کار پھر ٹی ڈبل ایل ٹون, تو ٹون کے نام سے اور کار کے نام سے یا رٹ کے نام سے جو چیز ریلیٹ کرے گی وہ تو آئے گی, کیونکہ وہ سسٹم ایسا ہے. جب وہ آئے گی اور بچے اس کو کلک کریں گے, کون روکے گا بچوں کو کلک کرنے سے؟ تو بھائی خیر اس چیز سے نہیں بچ سکتے, اور بچنے کا طریقہ اللہ کا ڈر ہے. بچوں کے دل میں اللہ کی محبت پیدا کرے, اس کا آسان طریقہ کسی اللہ والے کی محبت بچوں کے دل میں ڈالے. بچے ہوں بچیاں ہوں تو بیٹا دیکھو یہ اللہ والے ہیں, ان کی عزت کرنی چاہیے, ان کے پاس جانا چاہیے, ان سے دعا کرانی چاہیے, ان سے دعا ان کو ہدیہ دینا چاہیے, ان سے ہدیہ لینا چاہیے, ان سے ٹرافی لو, ان سے وہ میرے لیے دعا کریں. ایسے بچوں کے دل میں اللہ والوں کی محبت پیدا کریں. اپنی ماں باپ اپنی محبت بچوں کے دل میں پیدا کریں. بچوں کے دل میں تو موبائل کی محبت بیٹھ ہوئی, کارٹون کی محبت بیٹھ ہوئی ہے, اور ٹام اینڈ جیری اور سپر مین اور یہ, اور دبئی میں ہمارے نے فرمایا کہ 18ویں منزل سے بچی نے چھلانگ لگائی, کیا بولے جی میں سپر مین بن رہی تھی, بچی سپر مین بن رہی تھی, چھلانگ لگا رہی تھی, میں اڑوں گی اور اڑی نہیں ہو تو ٹرام سے نیچے گری مر گئی بچے. کیا ہو؟ کیونکہ بچے ہر چیز کو الٹرا وائلٹ لیتے ہیں, ہر چیز کو بہت زیادہ ہائی فائی کر کے لیتے ہیں, اور وہ اسی خیال میں کھوئے رہتے ہیں. کیوں فیضان بھائی, ہم کرکٹ کھیلتے ہیں تو کتنی دیر کھیلتے ہیں؟ ایک گھنٹہ کھیلتے ہیں. اگر ہم کرکٹ کھیلتے ہیں تو ایک گھنٹہ کھیلتے ہیں, اور بچے 24 گھنٹے جب لیٹے ہوتے تو چھکا مارو, چھکا بال مار جائے, وہ لیٹے میں بھی چھکا مار رہے ہوتے ہیں. کہ بچے ہر چیز میں گم ہو جاتے ہیں. بھائی اپنے بچوں کو موبائل سے بچائیں. جب آپ ان کو اللہ میں لگائیں گے نا تو سوتے ہوئے بھی اللہ اللہ کریں گے, چاہتے ہوئے بھی اللہ اللہ کریں گے. تو بھائی وہ جب وہ بڑے ہوں گے تب ان کا دل میں اللہ کی محبت سمائے گی. اگر آج ان کی تہ میں یہ چیز رکھ دیں گے تو بڑے ہو کے یہ چیز ان کی تہ میں سے نکلے گی, اندر سے ہی نکلے گی. آپ کے لیے وہ قبر میں بھی کھڑے ہو کے قبر کی تصویر بنا کے آ جائیں گے جن میں قبر کر گیا. اللہ ہمیں اپنی اولاد کی فکر کر کے بنائے گا. حضرت میں آپ سے بہتر حاضر ہے, بالکل حاضر ہے.